أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله الأسماء الحسنى فادعوه به صلى الله عليه وسلم وبلغنا السنة بلغنا الكريم نحن على ذلك من الشيطان الشرير والحمد لله رب العالمين اللہ تبارک و تعالیٰ کے اچھے اچھے عمدہ عمدہ نام ہیں تو تم سے ان ناموں سے پکارو ابھی ناموں میں سے اللہ کا ذاتی نام اللہ جو کسی اور کا نہیں اس کے نام اس سے رشتہ میں بیان کیا تھا اللہ ایک ایسا نام ہے کہ جس کے ساتھ باقی سارے صفاتی نام ہم جوڑتے ہیں ملاتے ہیں اسی میں اس کے دوسرے دو نام رحمان و رحیم جسے ہم بسم اللہ میں ہمیشہ پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو بڑا ہی رحم والا اور نہایت مہربان رحمان اور رحیم یہ دونوں رحم سے مشتق ہے رحم سے مشتق یعنی رحم سے بنے ہیں رحمت سے بنے ہیں حالانکہ رحمت کا اصل معنی تعطف اور رقت طلب ہوتا ہے رقت طلب کا معنی ہے کہ نرم دل رقت طلب کا معنی یہ آپ کا رحم تب پیدا ہوتا ہے جب آپ کسی کی حالت خراب دیکھتے ہیں آپ نے کسی بیمار کو دیکھا کسی بیماری میں مبتلا انسان کو دیکھا کسی پریشان حال یا کسی بھی ایسے شخص کو دیکھا کہ اسے دیکھ کر آپ کے دل میں رحم آ گیا یعنی آپ کا دل نرم پڑ گیا اور پھر آپ کے دل میں جب نرمی پیدا ہوئی تو آپ کو اس پر رحم آتا ہے اور جب رحم آتا ہے تو پھر آپ اس کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں پھر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں یا تو مال کے ذریعے مدد کرتے ہیں کھلا پلا کر مدد کرتے ہیں جیسے بھی اس کا جو حال ہو جیسا حال ہو آپ کو ویسا رحم آتا ہے حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو دل سے پاک ہے اللہ تبارک و تعالیٰ دل سے پاک ہے اس کے دل کو نرم ہونا یا اس کے دل میں رحم آنا ایسا تو کوئی چیز نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ بغیر دل کے رحم فرماتا ہے اور وہاں رقت قلب یعنی دل کا نرم پڑنا یہ نہیں پایا جاتا بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں یہ بہت زیادہ عام ہیں یہاں تک اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وسعت رحمتی علی غضبی میری رحمتوں نے میرے غضب کو ڈھانپ لیا ہے یعنی اللہ کا جلال اللہ کا غضب وہ دب گیا اللہ کی رحمتوں نے اسے ڈھانپ لیا ہے پورے قرآن میں 54 مرتبہ 54 مرتبہ کلمہ رحمان آیا ہے اور 114 مرتبہ کلمہ رحیم 114 مرتبہ آیا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو رحمتیں ہیں اللہ کی اپنے بندوں پر بہت زیادہ وسیع ہے رحمان کے اعتبار سے وہ دنیا اور آخرت دونوں میں رحم والا ہے رحمان کے اعتبار سے دنیا اور آخرت دونوں میں رحم فرمانے والا اور رحیم کے اعتبار سے وہ صرف آخرت میں رحم فرمانے والا ہے وہ رحمان دنیا والا آخرہ ہے اور رحمان میں رحمتیں زیادہ ہے بنسبت رحیم کے رحیم میں اتنی رحمت نہیں جتنی رحمان میں ہے وہ دنیا اور آخرت کا رحمان ہے اس کا معنی یہ کہ وہ دنیا میں اپنی ساری مخلوقات پر رحم فرماتا ہے ساری مخلوقات پر اس کا رحم و کرم ہے اس اعتبار سے کہ وہ مسلمانوں پر بھی رحمتیں فرماتا ہے کفار پر بھی رحم فرماتا ہے اگر اس کی یہ رحمتیں اپنی تمام مخلوقات پر نہ ہوتی تو پھر وہ مومنین کو تو رزق عطا فرماتا کفار کو کچھ بھی عطا نہ فرماتا لیکن وہ دنیا میں رحمان الدنیا ہے دنیا کا رحمان ہے یعنی اس کی رحمتیں دنیا میں عام ہیں سب کو شامل ہے چاہے وہ مسلمان ہو چاہے کافر ہو چاہے اس کو ماننے والا ہو چاہے نہ ماننے والا ہو چاہے انسان ہو چاہے جانور ہو کوئی بھی ہو اس دنیا میں جتنی مخلوقات ہیں اللہ کی رحمتیں انہیں حاصل ہوتی ہیں اچھا اور آخرت میں وہ رحیم الآخرہ ہے آخرت میں صرف مومنین پر رحم فرمائے گا اور کسی اور پر رحم نہیں فرمائے گا صرف اور صرف اس کی رحمتیں مومنین کے لیے ہوگی اور اس لیے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے وَكَانَ بِهِمْ رَحِيمًا وَكَانَ بِهِمْ رَحِيمًا اللہ وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا اللہ مومنین کے ساتھ رحیم ہوگا یعنی آخرت میں مومنین پر رحمتیں ہوگی کفار پر رحمتیں نہیں ہوگی تو رحمان کے اعتبار سے وہ دنیا میں سب کو اپنی رحمتوں سے نوازتا ہے سب کو اپنی رحمتیں عطا فرماتا ہے بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ رحمتیں اس کے آثار اور اس کی نشانیاں یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو
جو کچھ بھی عطا فرمائے، یعنی اس کا رزق ہو، اس کے اموال، اس کے عطا کردہ زندگی، اس کا دیا ہوا پانی، اس کی دی ہوئی زمین، اس کے آسمان، اس کے دیے ہوئے پہاڑ، یہ ساری چیزیں اللہ کی رحمتیں ہیں۔ ہم میوے کھاتے ہیں، پھل فروٹ آج کل زیادہ لوگ کھائیں گے، یہ پھل فروٹ ہو، ٹھنڈا پانی ہو، دودھ، جانور، یہ ساری کی ساری چیزیں یہ اللہ کی رحمتوں کی نشانیاں ہیں۔ ہم اگر اس میں غور کریں، ویسے تو ہم لیتے ہیں، کھا لیتے ہیں، لیکن کبھی اس میں غور فکر نہیں کرتے کہ یہ اللہ کی رحمت کھا رہے ہیں، یہ اللہ کی رحمت ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے پھل ہیں، کچھ مفید پھل ہیں، کچھ زہریلے پھل بھی ہیں۔ ہم مفید پھل کھاتے ہیں، زہریلے پھل نہیں کھاتے۔ یہ احساس اور یہ عقل دینا اللہ کا کہ یہ زہریلا پھل اسے نہ کھایا جائے اور یہ ہمارے لیے فائدہ مند ہے، اسے کھانا چاہیے، یہ بھی اللہ کی رحمت ہے۔ اللہ نے ہمیں قرآن عطا فرمایا، اللہ نے ہمیں ہمارے لیے نبی اور رسولوں کو بھیجا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتابیں نازل فرمائی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جو کچھ بھی عقل عطا فرمائی، عقل سلیم عطا فرمائی، صحت و سلامتی عطا فرمائی، یہ بھی سب اللہ کی رحمتیں ہیں۔ اچھا، کچھ لوگ ایسے ہیں ملحدین، جسے زہریہ کہہ لیں، جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے بلکہ کسی بھی معبود کو نہیں مانتے، وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ رحمان و رحیم نہیں ہو سکتا، وہ رحمان و رحیم نہیں ہو سکتا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ کہتا ہے اگر وہ رحمان و رحیم ہوتا تو پھر یہ مصیبتیں، یہ پریشانیاں، یہ بیماریاں، یہ کچھ ہوتا ہی نہیں۔ اگر وہ اپنی مخلوق پر رحمان اور رحیم ہوتا تو یہ پریشانیاں، یہ مصیبتیں، یہ بیماریاں، یہ تکلیفیں، ایسا کچھ نہیں ہوتا، سب اچھے بھلے رہتے، سب خوشحال رہتے، سب ٹھیک ٹھاک رہتے، کوئی مالدار، کوئی غریب، کوئی فقیر، یہ سب چیزیں نہ ہوتی۔ حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن، کل قیامت کے دن جب یہ مصیبت والوں کو، جنہوں نے مصیبتوں میں تکلیفیں برداشت کی، جنہوں نے پریشانیاں برداشت کی اور صبر کیا، جنہیں یہاں آفت و بلیات میں گرفتار کیا گیا، ان پر آفتیں اور بلائیں نازل ہوئی اور انہوں نے صبر کیا، کہ اللہ قیامت کے دن جب انہیں اجر و ثواب عطا فرمائے گا، ان مصیبتوں کے بدلے، ان آفتوں اور بلاؤں کے بدلے جو اجر و ثواب عطا فرمائے گا، تو جو اہل عافیت ہے، جنہیں دنیا میں کوئی مصیبت نہیں پہنچی، کوئی آفت نہیں آئی، کوئی بلا نہیں پہنچی، یہ اہل عافیت، یہ وہاں تمنا کریں گے، اے کاش کہ دنیا میں ہماری پوری جلد، ہمارا پورا چمڑا کینچی سے کاٹ دیا جاتا، اے کاش کہ ہمارا پورا چمڑا، ہماری پوری چمڑی جو ہے کینچی سے ٹکڑے ٹکڑے کر دی جاتی، اتنی ہمیں تکلیفیں دی جاتی دنیا میں، تو آج ہمیں یہ، ہمیں بھی یہ اجر و ثواب حاصل ہوتا جو آج انہیں حاصل ہوتا ہے۔ اچھا، یہ اللہ کی رحمتیں ہیں جو ہمیں بیماریاں عطا فرماتا ہے، یہ اللہ کی رحمتیں ہیں کہ وہ ہمیں مصیبتوں میں مبتلا فرماتا ہے، یہ بھی رحمت ہے۔ اور وہی اس اعتبار سے کہ جب بندے کے گناہ بڑھ جاتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کو یہ گوارا نہیں ہوتا کہ بندہ اتنا زیادہ گناہوں میں آگے بڑھ جائے، تو اللہ بیماریوں میں مبتلا فرما کر ہمارے گناہوں کو کم فرما دیتا ہے، ہمارے گناہوں کو اپنی رحمت کے پانی سے دھو لیتا ہے، دھو دیتا ہے۔ اب ایک بندہ پوری زندگی گناہ کرتا رہا، کرتا رہا، کرتا رہا، اور پھر موت سے پہلے وہ سخت بیماری میں مبتلا ہو گیا، سخت، یعنی اتنی سخت بیماری میں کہ لوگ دیکھتے ہیں کیسے برداشت کر رہا ہے، یہ بیچارہ کتنا پریشان ہے، کتنا لوگوں کو رحم آنے لگا کہ اتنی اس کی حالت کتنی خراب ہے، اصل اس پر اللہ کی رحمتوں کا نزول ہو رہا ہے کہ اللہ نے اسے مصیبت میں مبتلا فرما کر اس کے گناہوں کو ایسا پاک صاف کر دیا، ایسا دھو دیا کہ جب وہ دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو گناہ سب کے سب دھل چکے ہوتے ہیں۔ یہ اس صورت میں جبکہ اس نے اپنی بیماریوں میں صبر کیا، بیماریوں میں اس نے صبر کیا ہو۔ اگر کچھ بندے ایسے بھی ہوتے ہیں جو بیماریوں میں صبر نہیں کر سکتے یا کسی مصیبت پر صبر نہیں کر سکتے، تو پھر وہ کہتے ہیں اے اللہ میں نے تیرا کیا بگاڑا تھا کہ تو نے مجھے کیا تھا، یہ مصیبت میں مبتلا کیا یا یہ بیماری تھی، اللہ بھی بڑا ظالم ہے، معاذ اللہ، اس طرح کی باتیں تو کفر ہے۔ اگر بندہ مصیبت میں ایسی باتیں کہہ دیتا ہے لیکن یہ کفر ہے، وہ ایمان سے خارج ہو جائے گا، چاہے اسے پتا ہو یا نہ پتا ہو، وہ ایمان سے نکل جائے گا۔ تو یہ مصیبتیں، یہ پریشانیاں، یہ بیماریاں، یہ بھی اللہ کی رحمتیں ہیں۔ اگر اچھا یہ دیکھیں، اس میں اللہ کی رحمتوں میں ایک بخار ہے، بخار، جب بندے کو بخار ہوتا ہے تو اس کے سارے گناہ جھڑتے ہیں۔ اسی طرح سے ایک ہے کھجلی، بندے کو کھجلی ہو جائے
وہ بندہ خجال خجال کرتا ہو, وہ بڑا یعنی ٹینشن میں آتا ہے کہ یار یہ کیا خجلی ہوتی رہتی ہے, یہ کب اچھا ہوگا, بڑا یعنی ٹینشن ہوتا ہے. لیکن یہ جتنا خجال کا جتنی سے خجلی آتی ہے اس کے گناہ جھڑ جاتے ہیں. اور تیسرا زکام, سردی زکام ہو جاتا ہے, اس سے بھی ہمارے گناہ جھڑتے ہیں. اور اللہ کے رسول نے فرمایا ان تین بیماریوں سے کبھی پناہ مت طلب کرو. یعنی بخار آنا تو اچھی بات ہے, یہاں تک کہ بعض بزرگان دین سے تو یہ بھی مروی ہے کہ جب وہ کئی مہینوں یا کئی سال تک اگر بیمار نہ پڑتے تو پھر روتے تھے, اللہ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرتے تھے, توبہ کرتے اللہ تو میری مجھے معاف کر دے, میری کیا غلطی ہو گئی کہ میں بیماری کی ہو رہا ہوں, میری کیا غلطی ہو گئی, کیا خطا ہو گئی کہ مجھ پر بیماری نہیں آ رہی, مجھ پر کوئی مصیبت یا پریشانی نہیں آ رہی ہے. گویا کہ اگر اللہ کی مصیبتیں پریشانیاں یا بیماریاں نازل ہوتی ہیں گویا اللہ تعالیٰ اسے محبوب و پسندیدہ رکھتا ہے. جب کسی بندے سے بندے کو پسند فرماتا ہے تو پھر اسے بیماری عطا فرماتا ہے تاکہ اس ان بیماریوں کے ذریعے سے ان کے گناہ جھڑ جائے, ان کے گناہ دور ہو جائے. اچھا, اللہ کی رحمتیں اتنی وسیع اور اتنی زیادہ ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث مبارکہ سرکار نے ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے جب زمین و آسمان کو پیدا کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے لیے رحمتیں پیدا کی تو اس کی رحمتیں 100 ہیں, 100 کھنچے بھر کر, 100 دباغ یعنی کہ 100 کھنچے بھر کر, ایک کھنچا زمین و آسمان کے برابر ہے, ایک کھنچا ایک دباغ جو ہے وہ زمین و آسمان کے برابر ہے. اب زمین و آسمان کتنے بڑے ہیں, اتنا بڑا ایک خوان یا ایک کھنچا ہے, اس میں اللہ کی رحمتیں ہیں. اور ایسے 100 دماغ ہیں جو اللہ کی رحمتوں کے ہیں, اور اس ان 100 دماغ میں سے اللہ نے دنیا میں صرف ایک دماغ رحمت کا عطا فرمایا, اور اس ایک رحمت کے اس ایک دماغ میں سے ساری رحمتیں ہیں. ایک ماں اپنے بچے کو جو محبت کرتی ہے اور اس پر جو مہربانی اور رحمت کرتی ہے وہ رحم بھی آ گیا, جانور آپس میں ایک دوسرے پر جو رحم کرتے ہیں وہ رحم بھی آ گیا. یعنی کہ آپ جانوروں کو دیکھیں, چاہے وہ کتا ہو چاہے بلا ہو بلی ہو جو بھی ہو, اپنے بچوں سے بڑی محبت کرتی ہے, اپنے بچوں سے بڑا پیار کرتی ہے. اسی طرح ماں بھی جو ہے اپنے بچے سے بڑی محبت کرتی ہے. ایک ماں باپ تھے کہ جن کا بچہ گونگا بھی ہے اندھا بھی نابینا بھی ہے گونگا بھی ہے اور 8-10 سال کا ہو گیا, اب وہ یعنی صبح اٹھتے ہی ناشتہ اس کو فوراً چاہیے, ناشتہ کر لیا اس کے بعد اسے اتنا غصہ آتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو بھی مارتا ہے, جو بھی سامنے آ گیا اسے بھی مارتا ہے, خود اس کی ہاتھوں کی ہڈیاں کئی مرتبہ ٹوٹ چکی ہے, اتنی وہ پریشانی میں ہے. لیکن پھر بھی اس کے ماں باپ اس سے بڑی محبت کرتے ہیں, اسے لال پیار سے رکھتے ہیں. تو ماں کی جو ممتا ہے جسے ہم ماں کی ممتا کہتے ہیں, اللہ رسول کی بات میں کچھ قیدی آئے ہوئے تھے اور ان میں مرد عورت سارے قیدی تھے. ایک عورت جو قیدی تھی وہ ایک جگہ بند کی گئی تھی یعنی رکھی گئی تھی, تو وہ تھوڑی تھوڑی دیر میں آتی اپنے بچے کو دیکھتی اور پھر اسے اپنے سینے سے لگا کر اس کو دودھ پلاتی, پھر اپنی جگہ پر جاتی, پھر تھوڑی دیر بعد آتی پھر دودھ پلاتی, اپنے بچے سے اتنا پیار جتا رہی تھی. سرکار نے صحابہ سے پوچھا, میرے صحابہ بتاؤ کیا یہ عورت پسند کرے گی کہ اس کے بچے کو آگ میں ڈال دیا جائے؟ صحابہ نے اس کیا بالکل نہیں یار رسول اللہ, وہ کبھی یہ پسند نہیں کرے گی, ماں کبھی یہ پسند نہیں کرے گی کہ اس کے بچے کو آگ میں ڈال دیا جائے. سرکار ارشاد فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ تو اس ماں سے بھی 100 گنا زیادہ رحم فرمانے والا ہے. تو یہ ساری رحمتیں جو ہم آپس میں بھائی دوست ہیں, ماں باپ اپنی اولاد کے ساتھ یا اولاد کو ماں باپ سے, شوہر کو بیوی سے, بیوی کو شوہر سے, یہ جتنی محبتیں جتنی رحمتیں اور الفتیں ہیں یہ سب وہ ایک دماغ ہے جو اللہ نے دنیا میں نازل فرمایا, وہ رحمت کا ایک دماغ. باقی 99 دماغ اللہ تبارک و تعالیٰ نے محفوظ رکھے ہیں, وہ قیامت کے دن اللہ مومنین بندوں کے لیے ہم رحمتوں کو عام فرمائے گا, وہ ساری رحمتیں اللہ آخرت میں مومنین کو عطا فرمائے گا. تو یہ ساری اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں ہیں جو اللہ نے ہمیں عطا فرمائی, اور اس کی سب سے بڑی عظیم رحمت جو ہے وہ آخرت میں جنت ہے. آخرت میں اللہ کی سب سے عظیم رحمت جو ہے وہ جنت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں وہ رحمتیں عطا فرمائے, اللہ ہمیں بھی اپنی اس رحمت سے حصہ عطا فرمائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں اگر مومن بندہ اللہ کی سزاؤں کو جان لے,
اگر اللہ نہ مومن بندہ اللہ کی سزاؤں کو جان لے کہ اللہ کی سزا کیسی ہے تو وہ کبھی بھی وہ کسی گناہ میں مبتلا نہ ہوگا، کبھی بھی یعنی کہ اچھا وہ کبھی بھی جنت کی تمنا ہی نہیں کرے گا۔ اگر مومن بندہ یہ جان لے کہ اللہ کی سزا کیسی ہے تو کبھی جنت کی تمنا نہیں کرے گا۔ ہمارا حال کیا ہے، ہم تو گناہ پر گناہ کیے جا رہے ہیں، گناہوں میں ملوث ہیں، نمازیں پڑھتے نہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ہم تو سنی، ہم تو جنتی، ہمارا دعویٰ ہم تو جنت ہے، ہم تو ڈائریکٹ جنت پہ جائیں گے، یہ ہمارا دعویٰ۔ یہ کیوں ہو گیا؟ اس لیے کہ اللہ کی سزاؤں کا ابھی ہم نے احساس نہیں کیا۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں اگر مومن بندہ اللہ کی سزا جان لے کہ اس کی سزا کیسی اور کیا ہے تو وہ کبھی بھی جنت کی تمنا نہیں کرے گا، یعنی امید ہی نہیں کرے گا، وہ سوچے گا نہیں کہ مجھے جنت ملے گی، وہ کبھی تمنا ہی نہیں کرے گا۔ اور اگر کافر بندہ، کافر کو اگر اللہ کی رحمتوں کا علم ہو جائے تو وہ کبھی بھی جنت سے نا امید کا ہوگا۔ اگر کافروں کو اللہ کی رحمت کی یعنی رحمت کا اندازہ ہو جائے کہ وہ کتنا رحمان و رحیم ہے تو پھر یہ کبھی بھی جنت سے نا امید نہ ہوں گے، ہمیشہ امید رکھیں گے ارے جب وہ اتنا رحمان و رحیم ہے تو ایک دن تو ہم کو جنت میں جانا ہی ہے۔ یہ ہماری بت پرستی، یہ اس کو نہ ماننا، یہ کفر و شرک کرنا، اللہ ایسا رحمان و رحیم کہ وہ بھی ایک دن معاف کر ہی دے گا۔ یہ اور بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بالکل پکا وعدہ کیا ہوا ہے کہ میں کفر و شرک کے سوا سب معاف کر سکتا ہوں، کفر و شرک معاف نہیں فرمائے گا۔ تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں ہم پر بہت زیادہ ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کی ان رحمتوں سے حصہ جہاں حاصل کرتے ہیں، اس کی نعمتوں کو استعمال کرتے ہیں تو وہاں اس کی رحمتوں کا فضل بھی ادا کریں، اللہ کی عبادت کریں اور اس رحمان و رحیم کو راضی کر لیں تاکہ اللہ اپنی رحمتوں سے ہمیں خوب خوب حصہ عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم۔